बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है उस परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ हो। 11:30 बजे इस्लामाबाद की हाई कोर्ट की अदालत लग रही है और साथ साथ शीरी मज़ारी साहबा को दीगर अफराद यानी सेक्रेटरी दाखिला IG सिंध और DC साहब को तलब भी कर लिया गया है। शीरी साहबा आज रात अपने घर पर ही सोएंगी, रिहा भी हो जाएंगी, सब कुछ हो जाएगा। उससे पहले हमजा शहबाज साहब ने भी उनकी रिहाई के अहकामात जारी कर दिए, लेकिन 3 चीजें प्रूव हो चुकी हैं जी। और 3 चीजें एक बहुत बड़े सवालिया निशान की तरफ लेके जा रही है। हर तरफ से कोशिश की जा रही है कि इदारों के ऊपर इस तमाम सूरत हाल का मलबा डालने की कोशिश की जाए और अदालतों को किसी हद तक मिलान करने जाए। मैं मुसलसल सोशल मीडिया को फॉलो कर रहा हूं। मैंने पिछली वीडियो में ये जिस प्रेडिक्ट कर दी थी कि ऐसा ही होगा, क्योंकि शीरी मज़ारी की जो ट्विटर ट्रेंड्स है ना, जितना वो जिसने ट्विटर पे जिस तरह वो एक्टिव नजर आ रही है, उनके ज्यादातर बयानात एंटी एस्टेब्लिशमेंट ही चल रहे हैं। एक कॉन्स्टिट्यूशन में जब 6 साल की बच्ची थी उस वक्त का ये मामला है, और उसको आज के दिन जब एक दिन पहले लॉन्ग मार्च आजादी मार्च अनाउंस करना है, उससे पहले उसको गिरफ्तार किया गया। इसे भोंडे तरीके से इस तरीके से गिरफ्तार करने के बाद हुकूमत ने अपनी अमलदारी शो करने की कोशिश की। 3 कौन सी अहम तरीन चीजें वो इस वीडियो के अंदर मैंने आपको बतानी है। मैंने आपको पहले ब्रेक कर चुका हूं जी। कल अहम तरीन मुलाकात है, मुझे कंफर्म है जी, आर्मी चीफ और वजीर आजम पाकिस्तान की जी। और उस मुलाकात ने बहुत सी चीजें क्लियर बहुत सी चीजें हैं, राब्तों के जरिए क्लियर हैं, बैकडोर राब्तों के जरिए क्लियर हैं, लेकिन बहुत सी चीजें मजीद क्लियर हुई, शायद मोहलत में कुछ इजाफे के हवाले से, क्योंकि पीर के दिन असम्बली का इजलास है, पीर के दिन CC का इजलास है इनका मुस्लिम लीग नून का, तो बहुत सी चीजें क्लियर है। उससे पहले आज मॉडल टाउन में आसिफ अली जरदारी साहब की मुलाकात है, शहबाज शरीफ साहब। आसिफ अली जरदारी साहब वाहिद आदमी है जी जो सपोर्ट कर रहे हैं शहबाज शरीफ साहब को मुद्दत को पूरी करने के हवाले से। खुद उनके सगे भाई सपोर्ट नहीं कर रहे हैं मुस्लिम लीग नून में, खुद उनकी सगी भतीजी नहीं कर रही सपोर्ट। इवन MK को भी घसीट पसीट के किसी तरह इकट्ठा किया गया। मौलाना फजलुर रहमान सब तक इस बात का ऐलान कर चुके हैं कि यह होना चाहिए। हुकूमत बहुत ज्यादा मुज़म्मरात का शिकार हो जाएगी, बहुत ज्यादा तकलीफ का शिकार हो जाएगी। बल्कि सियासी नुकसान जो इस 1-1.25 महीने के अंदर हुकूमत को पहुंच रहा है ना, इन तमाम सियासी जमातों इत्तेहाद को, शायद मुस्तकबिल में बहुत मुश्किल होगा इन तमाम चीज़ों को, क्योंकि पाकिस्तान की अवाम की थोड़ी मेमोरी थोड़ी इतनी स्ट्रांग नहीं है, थोड़ी वो तो ज़्यादा चीज़ें भूल जाते हैं, रेज ज़रा जल्दी हो जाता है। लेकिन इस वक्त सिर्फ और सिर्फ शहबाज शरीफ साहब को जरदारी साहब का सहारा है इस हुकूमत को कैरी करने के लिए। जरदारी साहब डेफिनेटली पुश करें। उन्होंने अपनी मीटिंग अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी कह दिया था कि मैंने मियाँ साहब को मनाने की कोशिश करो, और मैंने कोशिश कर भी ली है। लेकिन जहाँ नाकदीन है वो ये कह रहे हैं कि सारी गेम के पीछे हैं ही आसिफ अली जरदारी साहब, वो ज़रा मुकम्मल तौर पर मक्खू टपने की कोशिश कर रहे हैं। तो बहरहाल आज की मॉडल टाउन की मुलाकात ये भी बहुत से इशारे दे रही है कि अगले वाकई 48 घंटे बहुत ज़्यादा अहम है। पीर की सुबह, पीर की दोपहर, पीर की शाम तक बहुत सी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। रईस कसलकार इमरान खान साहब जो पेशावर के अंदर है वो भी पूरी कर लेंगे। तो ये सिनेरियो उस सीरियसनेस से मुतलिक, आगाही के मुतलिक कह रहा हूं कि आज की मॉडल टाउन की मुलाकात कल की मैं आपको बता रहा हूं शेड्यूल की गई है रिक्वेस्ट के ऊपर, आर्मी चीफ की और प्राइम मिनिस्टर की मुलाकात। ठीक है जी, उसका एलामिया जारी होगा नहीं होगा, मीडिया होगा नहीं होगा, मुझे नहीं मालूम, लेकिन मेरा काम था आपको खबर देना। मैंने आपको ये खबर दे दी है। ठीक है, ये चीज़ होगी। उधर इमरान खान साहब ने कल पेशावर में कुछ ऐलानात करने जी अपनी CC की मीटिंग के अंदर, तो कल का दिन बहुत ज़्यादा हम आज का सारा दिन हुआ है। हम बहुत सी चीज़ों में, खबरों में बहुत ज़्यादा एक्टिव और बहुत ज़्यादा फॉरवर्ड चल रहे थे कि हमने आपको चीज़ें बताई थी कि इदारों की तरफ चल रहा जी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सेक्रेटरी दाखिला IG सिंध DC वगैरह को तलब कर लिया जी कि आपने शीरी मज़ारी को लेकर पहुँचना है जी। अच्छा जी, ज़ाहिर बात है अदालत वजह पूछेगी। मैं वो 3 पॉइंट्स पूछ रहा हूँ। ज़ाहिर बात है अदालत वजह पूछेगी कि आपने क्यों गिरफ्तार किया। अच्छा, आपने किसके कहने पर गिरफ्तार किया, ये दरअसल मामला क्या था, क्या आपने कानूनी तकाजे पूरे किए, फॉर्जरी का ये कौन सा मामला है जो शीरी मज़ारी के 6 साल की उम्र में सारा हुआ था, इतने हज़ारों कनाल ज़मीन के हवाले से, वो कौन सा मामला है वो बताएं। किसके कहने पर होगा, तो वो भी एक सवाल का जवाब। डेफिनेटली रात को 11:30 बजे अदालत जो खुल रही है ना, तो ये सिर्फ स्कोर बराबर करने के लिए नहीं खुल रही कि इमरान खान के हवाले से भी तो खुली थी ना, तो चले शीरी मज़ारी के हवाले से तो पार्टी हो जाए। नहीं, ऐसा नहीं हो रहा। चाहे इसके
جو نون لیگ کا سوشل میڈیا ترمین اللہ صاحب کو بتا رہا ہے کہ یہ پی ٹی آئی کے لائر ونگز کے کچھ ایسے ہیں تو جس کی بنا پر انہوں نے ان کی ہے. لیکن خیر اپنے دل میں ایک سوال تو ہے, اللہ پاکستان میں ہر شہری کو یہ حق حاصل ہو, اس کے لیے رات کو عدالتیں کھلے. لیکن بہرحال شیری مزاری صاحب سے ایک یہ پوائنٹ ہے کہ جی شیری مزاری صاحب کی گرفتاری پہ عدالت نے یہ سوال پوچھنا تو ہے ہی ہے. کسی میں ضرورت ہوگی تو شاید جواب دے دے تو مجھے اور آپ کو تھوڑا پتہ چل جائے گا. لیکن جنہوں نے ضرورت نہیں دکھائی, جنہوں نے مکمل لیٹنے پہ گزارا کیا اور مکمل لیٹنے میں ہی عافیت جانی ہے, ان سے متعلق بتا دوں تو حمزہ شہباز صاحب نے جی رہا کرنے کا حمزہ شہباز صاحب نے رہا کرنے کا حکم دیا. کس کیپیسٹی میں جی؟ پوائنٹ نمبر 2 ہے میرا, یہ کس کیپیسٹی میں کیا ہے ان کو پتہ ہی نہیں ہے. یا تو آپ نے گرفتار کرنے کا حکم دیا ہو, آپ یہ ثابت کرنا چاہ رہے ہیں رہا کرنے کا حکم کہ مجھے معلوم ہی نہیں ہے, مجھے معلوم ہی نہیں ہے. پنجاب کی پولیس اسلام آباد کی پولیس کے ساتھ مل کے گئی ہے اور شیری مزاری صاحبہ کو گرفتار کرنے کے لیے گئی کیونکہ اینٹی کرپشن کی یہ ریٹ تھی جس پہ ساری ریٹ کو مکمل کرنا تھا. وہ بتا رہے ہیں کہ میں کتنا بے بس ہوں, وہ بتا رہے ہیں کہ واقعی یہ گورنمنٹ کتنی ڈیفیکٹو ہے اس رہائی کے احکامات دینے کی وجہ سے. پوائنٹ نمبر 2 میرا یہ ہے جی. اور انتظامی امور میں کس حد تک وہ فیل نظر آتے ہیں. قانونی امور کی بات کر, میں انتظامی امور کی بات کر رہا ہوں. ہیلپ لیس شو کیا انہوں نے مسلم لیگ نون کے کارکنوں اور پاکستان کی پبلک اور پنجاب کی پبلک کے سامنے اپنے آپ کو ہیلپ لیس کیا, اور ساتھ اشارہ دیا کہ انتظامی امور میرے پاس نہیں ہے, کسی اور کے پاس ہیں. اس کے علاوہ کوئی ہے؟ وہ باقاعدہ طور پہ اشارہ دے رہے ہیں ان احکامات کے کسی شیری مزاری صاحبہ کو رہا کر دیا جائے. کیسے گرفتار کیوں کیا گیا, پہلے اس کا تو جواب دیں گے آپ. میں نے کہا تھا نا کوئی بھی نہیں آئے گا, کوئی بھی ترجمان نہیں آئے گا جو بولے گا کہ جی ہم نے گرفتار کروایا ہے یا ان کے پر یہ ایلیگیشن تھے, قانون نے اپنا راستہ دیکھنا تھا. کسی نے بھی نہیں. مریم بی بی تک اپنی تشریحاں دیتی ہوئی نظر آئی ہیں. رانا ثناء اللہ صاحب اب تب اپنی تشریحیں دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. پاکستان میں کوئی منسٹر تو ہے ہی نہیں پنجاب کے اندر, تو حمزہ شہباز صاحب تب اپنی تشریحیں دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. ماضی کے معاملات کا موازنہ ہو رہا ہے, کمپیریزن ہو رہا ہے. کل مریم بی بی کے اوپر جو جملے کسے گئے عمران خان صاحب کی طرف سے, اس کو آج سے برابر تسلیم کر کے پتہ نہیں جتنے منہ اتنی باتیں. لیکن حمزہ صاحب نے بتا دیا کہ وہ ایک ڈیفیکٹو وزیر اعلیٰ ہیں. وہ واقعی وزیر اعلیٰ کہنے کے لائق نہیں ہے, وہ واقعی وزیر اعلیٰ نہیں لگ رہے. اگر گرفتاری ان کی مرضی سے نہیں ہوئی تو رہائی بھی ان کی مرضی سے نہیں ہو سکتی. وہ کلیئر کریں گے سامنے آ کے. 11:30 بجے تو شیری مزاری صاحبہ ہو بھی جائیں گی رہا. ٹھیک ہے جی. اچھا سن لے جی. ثابت کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اس فوری ریلیز کے آرڈر سے کہ اسی نہیں کیتا جناب, انہوں نے کیتا. انہاں اب کوشچن مارک بھی نہیں رہا. انہاں دے متعلق جنہیں اسی نہیں کیتا یہ کہہ کے وہ فوری ریلیز کے آرڈر جاری کر دیا حمزہ شہباز نے کہ جناب ساڈا کوئی تعلق نہیں سی وچکار. انہاں وہی جو ایمان مزاری صاحبہ کہہ رہی ہے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے سربراہ کے اوپر جی کہ جی وہ ہیں جس طریقے سے گھسیٹا گیا ہے, جس طرح سے پتہ نہیں ان کو کون سے طریقے پتہ ہیں گھسیٹے کیسے جاتے ہیں. جو نظر آیا ہم تو اسی کی بات کروں گا نا. خیر وہ کہنا ذرا ان کی والدہ گئی تو وہ اپنے غصے میں کچھ بھی کہہ سکتی ہیں, لیکن جو پوری گیم ڈیولپ کوئی بھی بنی ہوئی نظر آ رہی ہے حمزہ شہباز صاحب کا فوری رہائی کا اور پھر کسی کا سامنے نہ آ کے بات کرنا, یہ کوئی چھوٹی موٹی چیز تھوڑی ہے. اور کمایا کیا ان کو گرفتار کر کے؟ کیا کمایا؟ صرف شرم کمائی ہے, بے شرمی کمائی ہے, اور کچھ بھی نہیں ہوا. کسی نے بھی کوئی میسج کوئی پیغام کو مجھے کچھ تو سمجھا دے. آپ سے ریکویسٹ کرو مجھے کچھ سمجھا دیجیے گا. کچھ بھی نہیں. اگر یہ کام اداروں نے ڈالے ہوتے یا اداروں نے کیے ہوتے نا تو اتنا کچا نہ ہوتا. وہ کوئی وارننگ کوئی میسج کچھ نہیں, شیروں کی طرح وہ اس نے رجسٹ کیا. جب بندے اتنے زیادہ ہو گئے شیری مزاری صاحبہ نے گرفتاری دے دی. اس کا کمپیریزن مریم بی بی صاحبہ کی گرفتاری سے کر کے نہیں ایسا نہ کریں. ایشو پہ رہیں کہ ان کو مردوں نے اٹھایا تھا تو ان کو عورتوں نے اٹھایا تھا. نہیں اس پہ ایشو پہ رہیں. یہ ہے کیا, اس کو ڈریگ نہ کریں. چوتھی اور آخری چیز جو ہے جس کی بنا پر مجھے ایسا کہ عمران خان صاحب نے جو پورے ملک میں احتجاج کی کال دے دی تھی, تو احتجاج کی کال اتنی تگڑی کہ شیری مزاری کی گرفتاری کے حوالے سے پورے ملک میں احتجاج کیا جائے, وہ اتنی تگڑی تھی کہ حمزہ شہباز صاحب نے فیصلہ کر دیا. اس کے علاوہ کیا ہو سکتا ہے؟ ہر لحاظ سے حکومت اس کی عملداری فیل نظر آ رہی ہے, ڈیفیکٹو حکومت نظر آ رہی ہے, اپہاج حکومت نظر آ رہی ہے, معذور حکومت نظر آ رہی ہے. یا تو گرفتاری اون کریں
وزیر داخلہ رانا صلی اللہ علیہ صاحب اسلام آباد میں ہوا جی، وہ فارغ ترین وزیر داخلہ ہیں، اگر وہ اون نہیں کرتے اس گرفتاری کو، فارغ ترین وزیر داخلہ ہے، 1 منٹ بھی انہیں نہیں رہنا چاہیے. اور رہائی کے احکامات میرے نالج میں آئے بغیر ہوا تو وزیر اعلیٰ اگر یہ کرا تو بھی وہ فارغ ترین وزیر اعلیٰ ہے. یہ چیزیں کلیئر ہونا بہت ضروری ہے. امید تو ہے کہ 11:30 بجے کی ہیئرنگ میں شاید عدالت یہ سوال کر لے. کمنٹ سیکشن میں مجھے فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.